أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم بچو کیسے ہیں آپ سب امید ہے آپ صحت و ایمان کی بہترین حالت میں ہوں گے اور اپنے والدین کا کہنا مان رہے ہوں گے مطالعہ اسلام جماعت دوم آج ہم پڑھیں گے سبق نمبر 6 پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری باتیں اس کا صفحہ نمبر 32 تفہیم سوال نمبر 2 آج ہم کریں گے احادیث کو ان کے درست ترجمے سے ملائیں لا تاسی والدی کا اس کو بیٹے میچ کریں والدین کی نافرمانی نہ کرو اس کے ساتھ میچ کریں طالب العلم فریضۃن علی کل مسلم اس کو میچ کریں علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے اس کے ساتھ میچ کریں آگے دیکھیں السلام قبل الکلامی اس کو میچ کریں بات کرنے سے پہلے سلام کرو ایشیاکم والکاذبہ اس کو بیٹے میچ کریں جھوٹ سے بچو اس کے ساتھ میچ کریں البر حسن الخلق اس کو میچ کریں نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے اور اس پر ڈیڑھ لگائیں 10/5 کی آگے دیکھیں جائزہ سوال نمبر 1 ہم نے پہلے کیا تھا 8/5 کو ٹھیک ہے آج ہم اس کا کوسچن نمبر 2 کریں گے اسلام کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا اس کا بیٹے یہاں سے نشان لگائیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بات کرنے سے پہلے سلام کرو دوبارہ سے دیکھیں اسلام کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بات کرنے سے پہلے سلام کرو اس کو میرے ساتھ دوبارہ سے رپیٹ کریں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بات کرنے سے پہلے سلام کرو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بات کرنے سے پہلے سلام کرو اس پر بیٹے ہوم ورک کی ڈیٹ لگائیں 10/5 یہ آپ کا سی ورک بھی ہے اور اسے آپ نے ہوم ورک میں بھی رائٹ کرنا ہے ٹھیک ہے اور اس کی تصویر بنا کر سینڈ کرنی ہے ہوم ورک کرتے ہوئے آپ نے بیٹے ڈیٹ اپنا آئی ڈی اور نام نیچے ضرور لکھنا ہے ٹھیک ہے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں فی امان اللہ